मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो बंदा जिस औरत से निकाह करना चाहे उसको एक नज़र देख सकता है। पता है आपको इस बात का? कहीं पहली बार ही सुने, देख लो जी, ये सुनते नहीं ना। ये पूरा इमाम अबू दाऊद और नसाई इब्ने माजा तिरमिज़ी इनको पढ़ के देखे, कई मुहद्दिसीन ने पूरा पूरा चैप्टर कायम किया है। उसके तहत ऐसी हदीसें लिखी जिससे ये वाज़े है कि जिससे आपने निकाह करना आप देख सकते हैं। पर देखने का मतलब ये नहीं कि 8 दिन पार्क में बैठे रहो, ये मतलब नहीं भी हर हफ्ते ही मुलाकात हो, ना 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 ना। इसके दो मतलब उलमा ने बयान किए। एक तो ये है कि घर के जो अच्छे अहबाब हैं, जैसे वालिद हैं, वालदा है, बड़े भाई हैं, बड़ी बहन साहिबा हैं, उनको अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे कि मैनू तुहाडे ते इतमाद है, तुसी वेख के आओ। उन्हें वेख्या तो समझो इन्हें वेख्या है। वो जो नहीं फरमा रहे आप हज़रात। एक देखने का ये मतलब होता है और एक देखने का ये भी मतलब है कि वो औरत बिल्कुल आपके सामने आ जाए, आप उसके सामने एक नजर आप देख लें, कद काट उसका रंग सूरत, बस अल्लाह ए नोवे के नंबर ले लो ते काला ते दे, काला ते जान दो। इसकी शरीयत में इजाजत है नहीं, एक नजर देखने की इजाजत बहरहाल है। हुण इदां दी गल सुन के कई कहंदे ने आ तां नवीं सुनी है, ते जिहड़े हर रोज़ विआह तो पहलों एक दूसरे नूं बर्गर खिला तो कुल्फियां तो दब्बी खलोते उन्हां नूं पुछण वाला कोई नहीं। तवज्जो है ना? हमारे इस्लाम के अंदर बहुत सारी आसानियां हैं, लेकिन लोगों ने उसके खिलाफ रवैये बनाए हुए हैं। फिर कहते हैं इस्लाम सख्त आ। मैं कहा तू समझे ही नहीं इस्लाम नूं, तैनू तो आपे ही सख्त लगना है। तू इस्लाम को समझेगा तो फिर पता चलेगा ना। ये पंजतन पाक की 5वीं हदीस थी, आपने जिससे निकाह करना है आप उसे एक नज़र देख सकते हैं, लेकिन बस देखना है। उसके बाद गप शप जनाब अली मरी घूमना तल कलर कारत दब कर ये काम नहीं करना मेरा बच्चा, इसकी इजाजत नहीं। जो है वो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दिया है। अगली बात, जाग रहे हैं तो ख्वाजा की छठी हदीस भी आए। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फिर इरशाद फरमाया कि जब शादी हो जाए, तवज्जो है जी, मियाँ बीवी की शादी हो जाए तो फरमाया इन दोनों को चाहिए कि दीनी मुआमलात में एक दूसरे की मदद करें। मियाँ को चाहिए कि अपनी औरत की मदद करे, औरत को चाहिए मियाँ की मदद करे। अब वो कैसे कर सकती है? हुजूर ने मिसाल दिया बाकायदा तौर पर। ये अल्लामा प्रोफेसर सईद अहमद असद साहब रहमतुल्लाह अलैह, आपके वालिद गिरामी, सूफी बासफा, पीर तरीकत, रहबर राह रुश्द व हिदायत हजरत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अमीन साहब रहमतुल्लाह अलैह, आपने किताब लिखी हुकूक ज़ौजन, उसके अंदर भी आपने इस हदीस को लिखा है। आप फरमाते हैं कि मिसाल मेरे आका ने यह दी है, अगर फजर के वक्त शौहर की पहले आंख खुली है तो यह अपनी बीवी की मदद करे। कैसे? उसे उठाए कि उठ नमाज पढ़। आवाज मठी आ गई है, सोने हो सुभान अल्लाह ना सवाब हुंदा जे। और अगर औरत की पहले आंख खुली है तो वो अपने शौहर को उठाए, उठिए भाई नमाज पढ़ें। बल्कि यहां तक ये रिवायत अभी खत्म नहीं हुई, यहां तक है अगर उठाया, यानी शौहर उठा बीवी को या बीवी उठी शौहर को उठाया और वो चला गया वुजू करने के लिए, चली गई और वापस आके देखा तो वो सोया हुआ है दूसरे वाला, तो फरमाया अपने गिले हत्थां दे इंज करके छिट्टे मुंह ते मारे। ये मोहब्बत का इजहार भी है और जगाने का तरीका भी है। यहां तक फरमाया कि मदद करो दीन के ऊपर। समझ आ रही है? बस वो छिट्टे ही मारने ने पूरा जाग नहीं डोलना सवेरे सवेरे, नहीं तो देखिए इदां दी गल्लां सुन के बड़े राजी होंदे नहीं है। तो ये मैं आपका टेस्ट बढ़ाने के लिए बोलता हूं ताकि आप जागते रहे ना, बहुत ही ना सीरियस हो जाया करो। बोलो तो सही ना यार। हाँ बिल्कुल बैठे ना जनाब। आप समझ आ रही है मेरे अजीजों को? कोई नहीं आ रही? तो दीन के मुआमलात में मदद करो, ये मिसाल दी गई है। इसी तरह अगर औरत पर्दा नहीं करती तो मर्द को चाहिए उसकी मदद करे। कैसे? उन्होंने आके भी चादर मैं ले आके देना ते बुरका मैं ले आके देना, मदद हो गई ना उसकी। और अगर औरत ना माने तो उसको फिर समझाए और समझाने के लिए बताए पर्दा होना चाहिए। अब ये मेरे से पर्दा करना जरूरी है, उनको कीमती शायद ही होता है, चवल शायद तो पर्दा नहीं ना होता। आपको तरीका होना चाहिए बात करने का। मिसाल के तौर पे आप अमूमी तौर पे मोबाइल होता है, ये देखो मोबाइल है तो मोबाइल के ऊपर ये कवर चढ़ा हुआ है, सारे दे कुड़ियां तो भावें मुंडे, बल्कि वो तो बुक पेपर होता है, बुक कवर, बुक इत्थे भी उत्तों भी इंज फिर टिशू च दब के बैग दे विच। कोई भी औरत तो उसे बोला हम लड़ाई झगड़े वाले तो नहीं है, लेकिन हम सवाल तो कर सकते हैं ना। है वो ये है मोबाइल इन्ना जनाब टिशू ना लपेटिया तो फिर कवर च उत्तू बुक कवर तो फिर टिशू, कहते लै बाहर रहो तेनू झरीटा लग जानियां। उन्होंने कहा आही तेनू मसला समझाउणा सी, मोबाइल बाहर रवे तो जिवें इनू झरीटां लग जांदियां ने ना, इदां ही जे तू बेपर्दा रहना है तो तैनू भी लोकां दियां नज़रें दियां झरीटां लगणियां ने, बच जा।
جزاک اللہ جزاک اللہ سبحان اللہ فرماؤ گے پیار دے نال ہے. ہاں اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں نا. تو فرمایا کہ جب شادی ہو جائے تو میاں بیوی کو چاہیے کہ ایک دوسرے کی مدد کریں دین کے معاملات میں. وہ جو بھی دین کا معاملہ مرد نہیں کرتا عورت سمجھائے, عورت نہیں کرتی مرد سمجھائے. آپ کو ایک بات سناؤں آپ حضرات کو, توجہ ہے. میرے ایک دوست ہیں کسٹم آفس میں وہ کام کرتے تھے, یہ کافی عرصہ پہلے انہوں نے مجھے بات سنائی. کہہ رہا جی میری شادی جب ہوئی نا تو جو میری بیوی بنی وہ حافظہ تھی. تو کہہ رہے وہ جب میرے پاس آئی نا تو اس نے مجھے آ کر پہلی جو بات کہی, اس نے کہا جی حضرت مجھے آپ اپنی تنخواہ بتائیں کہ آپ کی تنخواہ کتنی ہے. تو میں نے آخیا 50,000. 10-12 سال شاید پرانی گل, شاید اس تو بھی شاید پرانی ہوئے گی. تو انہیں آخیا بھی حضور گزارش ہے وے 51,000 میں گھر نہیں جے وڑن دینا. صدقے جاواں تہاڈی چوپ تو 51,000 وہ تسی لیا تو مینوں وہ تسی سورس دسنا بھی کتوں دی آیا ہے. آیا کہ کوئی پلاٹ ویچیا ہے, کوئی ہور کاروبار کر دی, کوئی دکان ہے. جے نوکری ہے تو جنی ہے وہ نہیں. وہ کہتے 25,000 بھی ہوئی نا تو میں 5 گزارا کرنا ہے. انہیں کہا پل یہ لوگ کہ کیوں؟ انہیں آکیا میں حرام نہیں کھانا, میں حلال ہی کھانا ہے. توجہ ہے کہ کوئی نہیں آپ سبھی حضرات کی جزاک اللہ آپ کو عزت بخشے. اس بات کو ذرا آپ سمجھنے کی کوشش کریں. انہیں آکیا میں حلال کھانا میں حرام نہیں کھانا. کہندا حضرت جی انہیں میری انج دی مدد کیتی ہے کہ اس دن دا جزاک اللہ آپ کو عزت بخشے. یہ دا مطلب گلنا چ وزن ہے. یہ قوم سننا چاہتی ہے اور یہ ادھا دے موقع دے ہونیاں چاہیے نے. وہ بولو تے صحیح نا, اس بات کو ذرا سمجھیے. وہ کہندا جی اس بعد مینوں سکون ہو گیا. پہلو میں کہ تو کی کردا سی؟ کہندا حضرت توبہ تے کر لئی لیکن گل اے وے اسی پہلو گھوگی ماردے سی. اج کہندے نے گھوگی مارن دا 5,000 لگنا. کہندا جی اس بعد آپا گھوگی تو گھوگی رہ گئی, آپا چڑی بھی کدی نہیں ماری. نہیں کرنا حلال حرام کام نہیں کرنا بس اللہ تے خیر صلاح. کہندا واقعی مولانا جے چنگیاں بیویاں آ جان نا تے بندے نوں اسے ویلے اللہ تعالیٰ اے راہ راستے لے آوندا. تے جے چنگے بندے مل جان پھر اللہ تعالیٰ اس عورت نوں راہ راستے لے آوندا ہے. کئی عورتاں ہوندیاں جڑیاں ناول تے ڈائجسٹ پڑھن والیاں, ڈرامے دیکھن والیاں, جڑیاں وڈیاں ڈرامے ویکھدیاں بھی انہاں تو وڈا ڈرامے بازی کوئی نہیں ہوندا. لیکن اگر انہاں نوں کوئی دیندار بندہ مل جائے 1 مہینے تو بعد کہندیاں نے غفلت دے وچ رہیاں جنہ رب دی بارگاہ سجدہ کرن دا لطف ہے کتے ہو رہا ہے ہی کوئی نہیں ہے. وہ اچھا بندہ مل جائے تو تربیت ہو جاتی ہے. تو فرمایا کہ میاں بیوی کو چاہیے کہ ایک دوسرے کی مدد فرمائیں. توجہ ہے کہ کوئی نہیں ہے. ہاں اس کی بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں لیکن میں نے موٹی موٹی آپ کی خدمت میں عرض کی تاکہ اس موقع پر آپ کو تھوڑی اویئرنس بھی ہو جائے اور ہماری تربیت بھی ہو جائے. گل سمجھ آؤں بھی سارے پرامانوں اگر آ رہی ہے. 6 حدیثیں ہو گئی تھی, جاگ رہے ہیں تو خواجہ کی چھٹی کے بعد آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ خانہ کعبہ کے طواف ہوتے ہیں چکر 7. اس نسبت سے 7ویں حدیث جاگ رہے ہیں تو سناؤں آپ حضرات کو. نبی پاک علیہ السلام سے پوچھا گیا, یہ مختصراً و مفہوماً حدیث سنا رہا ہوں. آپ میں سے کچھ بندے دائیں بائیں دیکھ رہے ہیں تو آپ نا تقریر نہیں سن پائیں گے, آپ کو مزہ نہیں آئے گا. دیکھ لیں ادھر, مزہ آئے گا آپ کو. حضور بہترین شادی کون سی ہوتی ہے؟ اب یہ میرے آقا بتا رہے ہیں, سن لیجئے. تو میرے آقا کریم علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا جس شادی کے اندر خرچہ کم کیا جائے وہ سب سے بہترین شادی ہوتی ہے. اللہ آپ کو عزت بخشے. جس کے اندر جزاک اللہ فضول خرچیاں نہ ہوں, میں فضول دے خرچے وہ نہیں ہونے چاہیے. فرمایا جس میں وہ نہ ہو, فرمایا وہ بہترین شادی ہوتی ہے. جاگ رہے ہیں تو 8ویں حدیث عرض کروں. اور یہاں پر میں تبصرہ تو کرنا چاہتا تھا لیکن ایک بات کی طرف اشارہ دیتے, شادیاں کرتے ہیں قرضے لیتے ہیں. بسم اللہ, اللہ آپ کو عزت بخشے میرے بھائی. بیچارے قرضے لیتے ہیں اور انہیں قرضے وہ نہ ہوندا نہیں جنہ کر بیندے نے, تو پھر بعد دے وچ وہ بلیم سارا کسی اور تے لگ جاندہ ہے. جزاک اللہ. اور وہ بلیم کس پہ لگتا ہے بھلا آپ کو پتا ہے اس بات کا؟ وہ بلیم اسے عورت تے لگتا ہے جنہوں ویاہ کے لے آؤندے جے کہندے جدوں دی آئی ہے نا ساڈے تے تک قرضہ ہی نہیں مکا, او مرے دے آن تو 5 دن پہلو تو قرضہ چکیا سی, او بیڑا تر جا تیرا. ہن نہیں تو سی سبحان اللہ کہنا ہے, اے دے آن تو پہلے تو قرضہ چکیا سی, تو تے ڈرامے کرنے سن سارے محلے دے وچ جان دا مراسی اکٹھا کر کے تو نچایا. اے او دی واسطے تو قرضے چکے سن, تینوں کہنے گیا سی قرضے چک, ہن کہنا جدوں دی آئی تے میرا قرضہ ہی نہیں لتھا.
کمال والی گل ہے وہ بینک چ کام کر دیا جڑا آمدے تیرے قرضے لاوے سانو سوچنا چاہیے میں ڈرامے کرنے آسی جناب اپنے شادی ایک سنت ہے ایک سنت کو ادا کرنے کے لیے پتہ نہیں کتنے گناہ کرتے اور کتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں کس نے کہا ہے میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا بہترین شادی ہے جس میں بندے کا خرچہ کم ہو اس کا ایک ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے بہترین شادی وہ ہے جڑی اپنی اوقات دے مطابق ہوئے بس اپنی اوقات تو زیادہ ذات دی کوٹ کی لی چھتیریاں نو جپے تنوہ کیا کرنے جپے پا جدہ مولوی تو سا کوئی نہ سنے ہوئے گا تو میں نے سادہ بھی حوصلے والا بندہ آجے جگر کم والا بندہ میں نے سن ہی نہیں سکتا لیکن بات یہ کہ پتہ تو چلے نا ہم نے کرنا کیا ہے یہ 7 حدیثیں ہیں اور اس پر قرضے مرضے نہ لیا کرو ہاں تھوڑا بہت ہو گیا ہے کوئی یک دم مہنگائی ہو گئی ہے بہن بھائی سے لینا پڑا تو وہ پھر بلیم ہو دیتے نا لا اس کا ایک طریقہ کار ہونا چاہیے اس کے مطابق کام کرنا چاہیے یار ایسے ہی جناب عجیب و غریب کام ہوتے ہیں حدیثیں ہو گئی ہیں 7 جاگ رہے ہیں تو 8ویں پڑھوں اور یہ یاد رکھ لیجئے کہ جنت کے 8 دروازے ہوتے ہیں اس نیت سے پڑھتا ہوں اللہ کر کے ہمارے لیے جنت کے 8 دروازے کھل جائیں میرے محبوب کریم علیہ السلام سے پوچھا گیا بہترین ولیمہ کون سا ہوتا ہے توجہ ہے گی ابراہمان دی بہترین ولیمہ کون سا ہوتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا جس میں اب یہ سوچنے والی بات نبی پاک نے پھر بہترین والی بات نہیں کی نبی پاک علیہ السلام نے جب بتایا نا آپ نے فرمایا گندہ ترین ولیمہ ہے جس میں امیروں کو بلایا جائے اور غریبوں کو نہ بلایا جائے فیصلہ آپ کے ہاتھوں میں ہے آج کل غریب رشتہ داروں سادے ہی نہیں بس اوقات بڑھے بابے نہیں سادے کہندے نے دھوتی بننی ہونی تو آپ میرج حال جانا تو دھوتیاں والے نہیں پینٹاں والے جان میں کہ پینٹاں والے جدوں کٹے کھول دیجئے پھر پتہ لگدا جے اللہ اکبر جو میں 8ویں حدیث شریف آپ کی خدمت میں عرض کی ہے ذرا اس کو سنیے گا فرمایا کہ گندہ ترین ولیمہ وہ ہے جس میں امیروں کو بلایا جائے اور غریبوں کو نہ بلایا جائے ہمیں اپنے طور طریقے اور جو اپنے رویے ہیں ان پر غور کرنا چاہیے عمومی طور پر جو غریب ہوتے ہیں ان کو ویسے نظر انداز ضرور کیا جاتا ہے تو غریبوں کو نظر انداز نہ کیا کریں اپنے جو رشتہ داروں میں سے بالخصوص ہوں ان کو تو ضرور بلایا کریں اور ان کو بھی اپنی خوشیوں کے اندر شریک کیا کریں اللہ کریم اس سے زیادہ خوش ہوتا ہے کیا میں امید کروں کہ اس پر عمل فرمائیں گے اب آ جائیے ذرا 9ویں حدیث شریف آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں جی نبی رحمت علیہ السلام نے ارشاد فرمایا 4 من سنن المرسلین فرمایا 4 چیزیں نبیوں کی سنتوں میں سے ہیں ادھر منڈیا ادھر ویکھ ہوئے ادھر میں کلاس میں بیٹھنے والا بندہ میں نے بار بار کہا ہے میری توجہ بڑھ جاتی سارے ادھر ویکھنا پے گا تانوں اٹینشن پلیز کہتے ہیں یور اٹینشن پلیز توجہ آپ کی ہونی چاہیے یہ دن سمجھو لیکچر ہو رہا ہے تو آپ کوئی سیکھنا ہے میرے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا 4 چیزیں نبیوں کی سنتوں میں سے ہیں پوچھا گیا کہ وہ کیا کیا چیزیں ہیں نبی پاک نے فرمایا التعطر سب سے پہلے عطر لگانا والسواک اور دوسرا ہے مسواک کرنا والحیا تیسرا ہے حیا کرنا والنکاح چوتھا ہے نکاح کرنا یہ 4 چیزیں نبیوں کی سنتوں میں سے ہیں اب یہ جو عطر لگانا ہے خوشبو لگانا یہ یاد رکھ لیں یہ مردوں کے لیے حکم ہے عورت اپنے شوہر کے لیے لگا سکتی ہے بس اور وہ بھی اپنے گھر کے اندر وہ خوشبو لگا کے باہر نکل ہی نہیں سکتی اب یہاں پر عورت تو دین سختی کرتا ہے میں کہتا ہوں خوشبو تو روکیا بھی تیرے کیڑا متھے تے بندوق رکھی ہے تینوں مسئلہ دسیا ہے نا تینوں چاہیے تو عمل کر نہیں عمل کرنا تو قبر چاپے بھگتنا ہی اس میں عورت کا تحفظ ہوتا ہے اور عورت جو خوشبو لگا کے نکلے ویسے بھی بلا مقصد بلا وجہ گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں ہے یہ ویسے ایک فلسفہ ہے جو لوگوں کو آج تک سمجھ نہیں آیا انہوں نے تماشا بنا دیا اور وہ یہ ہے اسلام کا مزاج یہ ہے کہ وہ عورت کو گھر کی ملکہ بناتا ہے اسلام کا مزاج کیا ہے کہ وہ عورت کو گھر کی ملکہ بناتا ہے لیکن انہوں باہر نکل کے نکرانی بنان دا شوق چڑھے آجے کدی سکولاں دے وچ کدی دفتراں وچ کدی بینکاں وچ اینے کھجل ہونا ہی ہونا ہے اینوں اس تو سوا نظر ہی کوئی شے نہیں آوندی حالانکہ وہاں پر دل دماغ کی کیا کیفیت ہوتی ہے وہ سب کے سامنے او بی بی اللہ دا نام گھر رہ اپنی حفاظت کر اور میں یہاں ایک جلدی میں بات سناؤں ایک روایت کا مفہوم ہے کہ ایک مرتبہ عورتیں
बारगाह खैरुल अनाम में हाजिर हुई और आके कहा कि हमारे लिए भी कोई इंतज़ाम होना चाहिए। कहा किस बात का? जिहाद में जाने का, और मर्द जिहाद में जाते हैं तो हम नहीं जा सकती, तो हमारे लिए भी एहतमाम होना चाहिए कि जैसे मर्द अकेले हज पे जाते हैं तो हम भी जाएं। हुजूर आपने हुक्म दिया है कि ये अपने महरम के साथ जाएं। कहा बिल्कुल हुक्म दिया है। तो ये तो फिर सवाब लुट के लै गए बंदे, जंगां ते भी ये जान, जिहादां ते भी ये जान, ते हज्जां ते भी ये जान, ते सानू इजाजत ही कोई नहीं, असीं घरां च ही रहना है, ते आह ही न्याणे, ते आह ही घर, ते आह ही रोटियां, जिद्दां आदतां हुंदियां। उन्हें आख्या भी हजूर है साडी गल है, तो ऐ सानू को मसला ते हल करो। हजूर ने फरमाया करिए जी हल, जी करो। फरमाया तुम अपने घर में रहकर अपनी हिफाजत कर लो और अपने शौहर की बात मान लो, अल्लाह तुम्हें हज, उमरा, जिहाद और हर चीज का सवाब अता फरमा देगा। मसला हल होया कि कोई नहीं होया? लेकिन इस बीबी को कौन समझावे? हुण 2 जमात पढ़ जू गई है, नहीं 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 मैंने तो नौकरी करनी है, अज तो जमाना ही है नहीं। मैं कहती हूँ किद्दां दसीए जमाना केड़ा आ गया है। तो औरत को चाहिए कि अपने घर में रहा करे। अगर तुझे नहीं भी समझ आती तो मरने तो बाद जवाब तू आप ही देना है, हम अपना फरीजा पूरा कर रहे हैं। तो ये जो इत्र लगाना ये मर्द के लिए है, और बिलखसूस मजहबी लोग जो होते हैं इनको चाहिए कि ज़रूर खुशबू लगाया करें। समझ आई ना? मजहबी लोग नात खान हो गए, नकीब हो गए, खतीब हो गए, पीर हो गए, इन्होंने चाहिए लिबास भी अच्छा पाउण। अच्छा लिबास पहनना ये हुजूर की सुन्नत भी है और हुक्म भी है, और अल्लाह इससे राज़ी भी होता है। समझ आ रही है? जबकि वो अच्छा लिबास का मतलब मर्दां वाला ही होवे, बीबियां वाला ना होवे। बस औकात ऐसे भी कई एक वक्त आया था नात खाना नहीं दे सूट पाए सी भी लगता सी भी ये हूँ ही ना किसी बरात तो ही आया है, तो बीबियां वाले ही कपड़े पा के आ गया। ये एक मरतबा ऐसा हुआ था, आपको याद होगा। हूँ तो फिर भी इन्होंने को संजीदा कपड़े शुरू कर छड़े ने। तो ये अच्छा लिबास पहनना चाहिए, संजीदा लिबास पहनना चाहिए। तो उसके बाद खुशबू भी लगानी चाहिए। इस खुशबू के साथ नीयत क्या करनी चाहिए? ताकि मुसलमानों को राहत हो, जो मेरे पास बैठे उनको खुशबू आए, बदबू ना आए। समझ आ रही है? तो इसके साथ उनका दिल खुश होगा, मोमिन का दिल खुश हो गया तो अल्लाह भी खुश हो जाएगा। तो खुशबू लगाया करें। वैसे मेरे आका करीम ने फरमाया है 3 चीज़ों का कभी इनकार नहीं करना। पूछा गया कौन कौन सी? नंबर 1 फरमाया जब तुम्हें कोई इतर पेश करे तो इनकार नहीं करना, ले लिया करें। नंबर 2 तकिया, जब तुम्हें कोई तकिया पेश करे, मेरे भाई मेरे अजीज, जब तुम्हें कोई तकिया दे तो फरमाया उस वक्त भी तुमने इनकार नहीं करना, तकिया भी ले लिया करें। और तीसरे नंबर पर फरमाया कि जब तुम्हें कोई बंदा दूध पेश करे तो फरमाया वो दूध भी इनकार ना किया करें, वो भी आप लेके पी लिया करें। अगर ज्यादा पीने का दिल नहीं करता तो बेशक आप घूंट भर लें बिस्मिल्लाह पढ़ के, लेकिन उसका इनकार ना किया करें। ये 3 चीजें हैं जिनके बारे में ये हुक्म है। पहली चीज थी इत्र लगाना, इत्र लगाया करें। और अगर इस नीयत से लगाया कि मैं इत्र लावांगा वेखांगा फिर केड़ा लाउंदा है, लोग की आखण के बड़ा बल्ले बल्ले, तो फरमाया ये नीयत नहीं, क़यामत वाले दिन फिर उसके जिस्म से बदबू आएगी, सिर्फ इसलिए कि मुसलमानों को सुकून पहुंचे, बस आप इत्र लगाए। नंबर 1। नंबर 2 फरमाया वस्सिवाक, मिसवाक करना। ये जो मुंह की सफाई है ना, मिसवाक के जरिए से कामिल तरीके से हो जाती है। आजकल के दौर में ब्रश इस्तेमाल किया जा सकता है, कोई मना नहीं है, फकीर दोनों चीजें इस्तेमाल करता है। मेरी गाड़ी में मिसवाक भी है, ब्रश भी है, घर में अलग है, जहां भी हम अपना सामान पूरा रखते हैं, हुजूर की सुन्नत है। और वैसे भी हमें मिसवाक से मोहब्बत होनी ही थी, चूंकि हम हुजूर के उम्मत ही हैं, लेकिन कामिल मोहब्बत अगर करवाई है तो हजरत अत्तार ने करवाई है। मेरे पीरो मुर्शिद आप इतनी मोहब्बत अपने सीने से लगा के रखते हैं, वो अलग बात है। बस औकात लोग हमें तनकीद का निशाना भी बनाते हैं, मिसवाक का सुन्नत ने तो फलानी शायद सुन्नत नहीं, बातें करते हैं। क्या कर सकते हैं हम? जो कुछ होता है वो करके दिखा देते अल्लाह के फजल से। वह अल्लाह उनका भी भला करे और अल्लाह तुम्हारा भी भला फरमाए। अब ये सुनिए, मिसवाक किया करें। यकीन करें हम में से जितने लोग बैठे हैं ना, या घरों में माएँ बहनें सुन रही हैं, आप इस बात पर गौर करें कि अब कितने दिन हो गए हमने अपने मुंह में मिसवाक नहीं की या बुरश नहीं किया। जरा गौर करें ते पता जे किन्नी बो आउंदी हुंदी जे। कई बंदे सानू मसला दसन आउंदे ने ना, हजूरा मसला इंज ते इंज, यकीन करो वो मसला दसन डिया हुंदा है, सानू मसला बनिया हुंदा है। हुण दसो किहड़े पासे जाइए? ऐसे ही है जी रिजवान भाई, असीं हुण दसो किहड़े पासे जाइए? यकीन करें अपने मुंह को साफ रखा करें। और ये भी मैं आपको बता दूं, यहां तक फरमाया गया, फरमाया कच्चा प्याज और ये जो बदबूदार चीजें मूली वगैरह ये खाकर कोई हमारी मस्जिद के करीब ना, ये बाकायदा रिवायत है। और अगर ये खाई है तो मिसवाक करके फिर जाए, को तरीकाकार होना चाहिए हमारा। तो ये मिसवाक करें। अच्छा, मिसवाक का फायदा, दांत साफ, हाजी बस नहीं, मसूड़े ठीक, दांतों को कीड़ा नहीं लगता, हाफजा मजबूत होता है, गर्दन के पट्टे मजबूत होते हैं, ये फायदा ही अपना है।
ٹھیک ہے؟ تو یہ مسواک ضرور فرمایا کریں، یہ دوسری چیز ہے۔ اور تیسری چیز ہے حیا۔ جس طرح درخت قیمتی ہوتا ہے پھل کی وجہ سے، اسی طرح انسان قیمتی ہوتا ہے حیا کے پھل کی وجہ سے۔ بسم اللہ۔ جس کے اوپر حیا کا پھل نہیں ہے وہ بندہ قیمتی نہیں ہو سکتا ہے۔ اپنے اوپر حیا کا پھل لے کے آئیں۔ اور اس میں عورتوں کو زیادہ کوشش کرنی چاہیے، اور مردوں کو بھی 1% پیچھے نہیں رہنا چاہیے، حیا پورا کریں۔ میرے آقا کریم علیہ السلام کتنا حیا کرتے ہیں۔ رحمت عالم علیہ السلام بخاری شریف جیسی کتاب میں موجود ہے، پہلے دن کی نئی نویلی دلہن اپنے گھونگٹ میں بیٹھ کر اتنا نہیں شرماتی تھی جتنا میرے مصطفیٰ عام حالات میں حیا فرمایا کرتے تھے۔ میرے آقا کریم علیہ السلام کا شرم و حیا اتنا اعلیٰ اور عظیم تھا۔ اور یاد رکھ لیں، جس معاشرے میں حیا اٹھ جائے قوم بھی بے حیا ہو جاتی ہے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ تو حیا ہونی چاہیے۔ اور صرف یہاں تک بات نہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، فرمایا جب تمہارے پاس حیا نہ ہو تو پھر جو جی چاہے کرنا۔ کیا مطلب ہے؟ جدو حیا مک جائے تو بندہ مثل جانور دے ہو جاندہ ہے۔ جانور دی مجبوری ہے قلے تے بنے آئے، نہیں تو ادھر ٹکر مار، ادھر مار، اے دے پٹھے خراب کر، اے دے کر، اے دیں جے دے حیا نہیں ہوندہ، اے دے نہ لڑ، اے دے نہ لڑ، ایتھے کر، او تے ڈنگر، کوئی فرق نہیں، او دیاں 4 لتاں نے، دیاں 2 لتاں نے، بس بیٹھے ہو۔ اپنے اندر حیا بھی ہونا چاہیے۔ اور میں یہاں پر ایک دھیرے سے بات کرنے لگا ہوں، اور میں چیک کروں گا سٹیج سے آخری بندے تک کس کو سمجھ آئی ہے۔ جب حیا کرنا ہے نا تو سب سے پہلے حیا خدا اور مصطفیٰ کا کرنا ہے، اس کے بعد حیا صحابہ اور اہل بیت کا کرنا ہے، اور پھر حیا اللہ کے ولیوں کا کرنا ہے، پھر علماء محدثین اور صوفیاء کا کرنا ہے، اور اس کے بعد ماں باپ کا کرنا ہے، پھر اپنے بڑوں کا کرنا ہے، پھر ہر مسلمان کا حیا کرنا ہے۔ جنتی جنتی ہر صحابی نبی جنتی زندہ باد زندہ باد۔ توجہ ہے جی آپ سب حضرات کی، اللہ کریم آپ کو خیر و برکت عطا فرمائے۔ تو یہ ہے حیا، ہم نے کرنا کس کا ہے؟ توجہ ہے کہ کوئی نہیں ہے؟ تو یہ ترتیب اگر ہمیں سمجھ آ جائے تو ہمارے معاشرے میں تلخیاں ختم ہو جائیں گی۔ کوئی اللہ رسول کے خلاف باتیں کر رہا ہے، کوئی صحابہ کے خلاف، کوئی اہل بیت کے خلاف، اور آج کل وہ جیلم کا فتنہ، بابے تے شاہی کوئی نہیں، میں کہوں تیرا ابا ہے نہیں تو ساڑھے ابا نے تو کچھ نہیں کہہ رہا، نویں ڈرامے کرن ڈیا بیٹھا۔ آج کل میں نے ویسے اس کو پھکی نہیں، پھکا دینا شروع کیا ہوا ہے، پھکا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ وہ جمعے کے خطابات آپ دیکھ لیا کریں تو آپ کو مل جائیں گے۔ بہرحال آج شادی کا موقع ہے تو یہاں پر تو میں اپنے موضوع کی ہی بات کروں گا تاکہ 2-4 بات